الله العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. كس نے چمک دا دن ہے بچا رات سہانی کس نے دی، کوئی بتا دے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی. ننے منے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی، جو یقتا ہے قدرت میں وہ ہے میرا اللہ. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یاد کرو فرعون کے گھر میں موسیٰ کو کس نے پالا، اور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو کس نے سنبھالا. میں نے آگ میں ڈالا دل، کر ڈالا میرے نام کے گن گانے، ابراہیم خلیل اللہ. لا الہ الا اللہ، بولا الہ الا اللہ. محمد رسول اللہ، محمد میں
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله
جو بھی مانگو ضرور دیتے ہیں اے عقیدہ تو پھر بنتا ہے ہم نے سیکھا ضرور دیتے ہیں جو بھی مانگو یہ بھی
نات کوئی نینا دے مکر گئے
بيديا حضور ديا محفلاں سجائے
حضور دیا محفلا سجایا کر دن رات سونے تے درود تو پہنچایا کر دن رات سونے تے درود تو پہنچایا درود تو پہنچایا کر کرے دین کی صدا خوش حالیاں کر دین کی صدا خوش حالیاں رب میرے درود دیا Yeah.
ਤੁਸਾਂ ਕੋਜੀ ਨੂੰ ਦੇਂਦੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕੰਮ ਵੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿਮਤ ਵਸੇ ਸ਼ਮ ਸ਼ਮ ਵੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਵੇ ਦਾਏ ਦੋਨੇ ਦਹਾਨ ਸੱਜ ਵੇ ਤੁਸਾਂ ਬੱਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਲੱਜ ਵੇ ਜੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਰੀਮ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਸਾਤ ਖੈਰੇ ਹੈ ਅਗਰ ਉਨਮੇ ਸੇ ਏਕ ਵੀ ਖੈਰ ਨਾ ਮਿਲੀ ਤੋ ਬੰਦੇ ਕੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਲਾਖ ਜਤਨ ਕਰ ਲੇ ਅਗਰ ਯੇ ਖੈਰੇ ਨਾ ਮਿਲੀ ਕੁਛ ਮੁਕਾਮਾਤ ਹੈ ਕੁਛ ਮੁਸ਼ਕਲ ਮਰਲੇ ਹੈ ਕੁਛ ਮੁਸ਼ਕਲ ਮਰਲੇ ਹੈ ਔਰ ਮਕਾਮਾਤ ਹੈ ਜਿਨ ਪਰ ਇਨ ਸਾਤ ਖੈਰੋਂ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅਗਰ ਇਨਮੇ ਸੇ ਏਕ ਵੀ ਖੈਰ ਨਾ ਮਿਲੀ ਤੋ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੀ ਖੈਰ ਕਿਆ ਹੈ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੀ ਖੈਰ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਾ ਸੁਨੀ ਹੋ ਅਗਰ ਸੁਨੀ ਨਾ ਹੋ ਤੋ ਚਾਹੇ ਮੱਕੀ ਹੋ ਚਾਹੇ ਮਦਨੀ ਹੋ ਚਾਹੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹੋ ਚਾਹੇ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਚਾਹੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੋ ਚਾਹੇ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਪਕੜ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਏ ਚਾਹੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਮੇ ਚਲਾ ਜਾਏ ਚਾਹੇ ਸਜਦੇ ਮੇ ਗਿੜਗਿੜਾ ਕੇ ਦੁਆਏ ਕਰਤਾ ਰਹੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਕੇ 73 ਫਿਰਕੇ ਹੋ ਜਾਏਗੇ ਉਨਮੇ ਸੇ 72 ਜਨਮੀ ਇੱਕ ਜੰਤੀ ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਉਸ ਜੰਤੀ ਫਿਰਕੇ ਮੇ ਕੌਣ ਹੈ ਨਬੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਦੇ ਖਾ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਆਗ ਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਉਸ ਵਕਤ ਸੀ ਉਹਨੇ ਦੱਸ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਸਾਲਾਂ ਨੂੰ ਪਕਾ ਲਓ ਜੀ ਉੱਤੇ ਬਣ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਗਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਕੇ 73 ਫਿਰਕੇ ਹੋ ਜਾਏਗੇ ਉਨਮੇ ਸੇ 72 ਜਨਮੀ ਇੱਕ ਜੰਤੀ ਅਰਜ਼ ਕੀਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਉਸ ਜੰਤੀ ਫਿਰਕੇ ਮੇ ਕੌਣ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸਮੇ ਮੈਂ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਬਾ ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨਤ ਵਲ ਜਮਾਤ ਔਰ ਸੁਨੀ ਬਣਤਾ ਕੈਸੇ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ੋਂ ਸੇ ਰੋਜ਼ੋਂ ਸੇ ਜ਼ਕਾਤੋਂ ਸੇ ਹਜੋਂ ਸੇ ਕਲਮਾ ਨਮਾਜ਼ ਰੋਜ਼ਾ ਜ਼ਕਾਤ ਹਜ ਫਰਜ਼ੇ ਕਤਈ ਹੈ ਕਰਨੇ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੇ ਹੈ ਇਨਕਾ ਇਨਕਾਰ ਕੁਫਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸੁਨੀ ਇਨਸੇ ਨਹੀਂ ਬਣਤਾ ਸੁਨੀ ਬਣਤਾ ਹੈ ਦਰੂਦ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਸਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਕਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਮੋਮਨ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਸੁਨੀ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਦਰੂਦ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਸਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਉਸਸੇ ਜੋ ਅਗਲਾ ਮਰਹਲਾ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰ ਹਮੇ ਖੈਰ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਵੋ ਜਾਨ ਕਨੀ ਹੈ ਮਰਨੇ ਕਾ ਵਕਤ ਹੈ ਔਰ ਮਰਨੇ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਕਿਤਨੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਅਗਰ ਖਾਰਦਾਰ ਜਾੜੀਆਂ ਹੋ ਉਨਪੇ ਮਲਮਲ ਕਾ ਕਪੜਾ ਰੱਖਾ ਜਾਏ ਵੋ ਕਪੜਾ ਖਿੱਚਿਆ ਜਾਏ ਵੋ ਚਿੱਥੜੇ ਚਿੱਥੜੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਤਨੀ ਮਰਨੇ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਜਾਂ ਦੂਸਰੀ ਮਿਸਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੈਸੇ 100 ਤਲਵਾਰੇ ਇਕੱਠੀ ਲੱਗ ਜਾਏ ਇਤਨੀ ਮਰਨੇ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਤੀ ਹੈ ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਨੂਹ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੇ ਬੇਟੇ ਕੋ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਆ ਤੋ ਜੋ ਕੁਫਰ ਮੇ ਮਰਾ ਥਾ ਉਸੇ ਪੁੱਛਾ ਥਾ ਬਤਾ ਮਰਨੇ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਕਿਤਨੀ ਹੈ ਉਸਨੇ ਕਹਾ ਕਰੋੜ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੁਝੇ ਮਰੇ ਹੋਏ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮੌਤ ਕੀ ਤਲਫੀ ਆਜ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਸਕਦਾ ਲੇਕਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਮੁਝ ਪਰ ਦਰੂਦ ਓ ਸਲਾਮ ਪੜਤਾ ਹੈ ਉਸਕੀ ਜਾਨ ਐਸੇ ਕਬਜ਼ ਹੋਗੀ ਜੈਸੇ ਫੂਲ ਮੇ ਸੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਅਗਰ ਆਪਨੇ ਆਸਾਨ ਮੌਤ ਮਰਨਾ ਹੈ ਤੋ ਦਰੂਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕੋ ਆਪਣਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਬਣਾ ਲਓ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵਜ਼ੀਫਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨਮਾਜ਼ ਕਾ ਹੁਕਮ ਦੇਤਾ ਹੈ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਤਾ ਰੋਜ਼ੇ ਕਾ ਹੁਕਮ ਦੇਤਾ ਹੈ ਖੁਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖਤਾ ਜ਼ਕਾਤ ਕਾ ਹੁਕਮ ਦੇਤਾ ਹੈ ਹਜ ਕਾ ਹੁਕਮ ਦੇਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਦਰੂਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨਾ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਐਸੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਖੁਦ ਵੀ ਕਰਤਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਕਰਤੇ ਔਰ ਮੋਮਨੋਂ ਕੋ ਵੀ ਹੁਕਮ ਦੇਤਾ ਉਸਸੇ ਜੋ ਅਗਲਾ ਮਰਹਲਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਵੋ ਕਬਰ ਕਾ ਹੈ ਕਬਰ 4 ਜ਼ਰਬੇ 6 ਫੁੱਟ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ ਕਬਰ ਯਾ ਤੋ ਜੰਨਤ ਦਾ ਬਾਗ ਹੈ ਯਾ ਜਨਮ ਕਾ ਗੜਾ ਹੈ ਤੀਸਰੀ ਉਸਕੀ ਹਾਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਜ਼ੁਨੂ ਰਹਿਣ ਜਬ ਵੀ ਕਬਰ ਕੇ ਮਕਾਮ ਪਰ ਜਾਤੇ ਤੋ ਬੜਾ ਰੋਤੇ ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਆ ਅਮੀਰੁਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਜਬ ਵੀ ਆਪ ਕਬਰ ਕੇ ਮਕਾਮ ਪੇ ਆਤੇ ਹੈ ਤੋ ਬੜਾ ਰੋਤੇ ਹੈ ਇਸਕੀ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਹਾਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ
جو یہاں سے پاس ہو گیا وہ آگے بھی پاس، جو یہاں سے فیل ہو گیا وہ آگے بھی فیل ہو جائے گا. اور میں چاہتا ہوں جی سرکار پاکی ہے جی. اچھا. اور میں چاہتا ہوں کہ میں قبر میں فیل نہ ہوں. اور قبر میں تین سوال ہیں، یہ سوال بھی نبی پاک نے عطا فرما دیے، ان کے جواب بھی عطا فرما دیے. جو جواب دے گا اس کی قبر جنت کا باغ بنے. پہلا سوال ہے تیرا رب کون ہے، دوسرا سوال ہے تیرا مذہب کیا ہے، تیسرا سوال یہ ہے کہ ہر قبر میں نبی پاک جلوہ گر ہوں گے، پوچھا یہ جائے گا کہ تو دنیا میں ان کے بارے کیا کہا کرتا تھا، کیا کہتا تھا. تو اس کے جواب یہ ہے کہ میرا رب اللہ ہے، میرا مذہب اسلام ہے، اور یہ جو اصلی قبر میں جلوہ گر ہیں یہ محمد رسول اللہ. بظاہر یہ سوال بڑے آسان ہیں، جواب بھی بڑے آسان ہیں، لیکن ہر بندے کو بھول جائیں گے، یاد اسے رہیں گے جس کے دل میں محبت مصطفیٰ ہے. اور محبت کس کے دل میں ہے جو درود شریف پڑھتا ہے، کیونکہ درود مصطفیٰ پڑھنے سے میرے نبی کی محبت نصیب ہو جاتی ہے. اس سے جو اگلا مرحلہ ہے وہ اس سے بھی مشکل ہے، وہ حشر کا ہے. اس وقت زمین اور سورج کا فاصلہ 9 کروڑ میل کا ہے، 3-4 گھنٹے گرمیوں میں سورج گرمی دیتا ہے تو ہماری بس ہو جاتی ہے. اس دن سورج 12 فٹ پہ آ جائے گا جیسے یہ چھت ہے، تو 50,000 سال ہمارے سروں پہ چمکتا رہے گا. سورج کی تپش کی وجہ سے پسینے آ جائیں گے، جس کے جتنے زیادہ گناہ اتنا زیادہ پسینہ، کوئی پاؤں تک، کوئی گھٹنوں تک، کوئی کمر تک، کوئی سارا پسینے میں ڈوبا ہو. اور پسینہ اتنا گرم ہوگا کہ بوٹیاں اس میں گل سڑ جائیں گی، اور اتنا زیادہ ہوگا اگر کوئی کشتی چلانا چاہے تو چل سکے. نبی پاک نے فرمایا اس دن اگر سایہ ہے تو عرش مولیٰ کا سایہ ہے. آپ نے فرمایا کچھ خوش نصیب لوگ عرش کے سائے کے نیچے آرام سے بیٹھے ہوں گے، انہیں کوئی افراتفری نہیں ہوگی، کوئی پسینے نہیں آئیں گے. عرض کیا یا رسول اللہ یہ کون خوش نصیب ہیں؟ نبی پاک نے فرمایا یہ دنیا میں مجھ پر درود شریف کی کثرت کرنے والے. عرش مولیٰ کے سائے کے نیچے وہی جا سکے گا جو دنیا میں درود شریف پڑھتا ہو. اگر آپ اور میں حشر کی افراتفری سے بچنا چاہتے ہیں تو آج ہی اپنی زندگی میں درود مصطفیٰ کو اپنا وظیفہ بنا دیں. اس سے جو اگلا مرحلہ ہے وہ میزان ہے، میزان پہ نیکیوں بدیوں کا تول ہونا ہے، تیرے اور میرے اعمال کا تول ہونا ہے. نبی پاک نے فرمایا ایک بندے کا تول ہوگا، اس کا بدیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا، فرشتے اسے گھسیٹ کے اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگا کے پاؤں میں بیڑیاں ڈال کے اسے گھسیٹ کے جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے. نبی پاک جلوہ گر ہو جائیں گے، نبی پاک فرمائیں گے فرشتوں اس کا تول دوبارہ کرو، تو فرشتے اس کا تول دوبارہ کریں گے. فرشتوں نے کوئی غلطی نہیں کی ہوگی، تو نبی پاک اپنی جیب مبارک سے 4 ضرب 6 انچ گھڑی کے ڈائل جتنی چٹ اپنی جیب مبارک سے نکال کے اس کے نیکیوں کے پلڑے میں رکھ دیں. اس کا نیکیوں کا پلڑا وزنی ہو جائے گا، مبارکباد ہو جائیں گی، ہتھکڑیاں کھل جائیں گی، بیڑیاں بھی کھل جائیں گی، اب ہر بندہ اس چٹ کی طرف دوڑے گا. تو نبی پاک فرمائیں گے میں بتاتا ہوں چٹ میں کیا ہے، اس نے ایک مرتبہ درود شریف پڑھا تھا، دل کے شعور کے لا شعور میں جو فرشتوں نے نہیں سنا تھا میں نے سن لیا تھا، میں نے اس کا سواد اس چٹ میں لکھ کے جمع کر لیا تھا. دور و نزدیک سے سننے والے وہ کانے لالے کرامت پہ بے حد سنا. یا رسول اللہ پھر آپ نے پہلے وہ چٹ کیوں نہ رکھی؟ فرمایا تمہیں پتا کیسے چلتا اعمال میں سے وزنی وظیفہ درود مصطفیٰ، اگر میں پہلے یہ رکھ دیتا تو کوئی کہتا نماز کی وجہ سے بخشا گیا، کوئی کہتا روزے کی وجہ سے بخشا گیا، کوئی کہتا زکات کی وجہ سے بخشا گیا، درود شریف کا نام لیتے نہ لیتے. اب تمہیں پتا چل گیا ہے کہ اعمال میں سے وزنی وظیفہ درود مصطفیٰ ہے. اس سے جو اگلا مرحلہ ہے وہ پل صراط ہے، جہاں خیر کی ضرورت ہے. نبی پاک نے یہ خواب نبی پاک کو آیا، ہر نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، اور سردار الانبیاء کے خواب کی تو شان ہی اور ہے. آپ نے فرمایا میرا ایک امتی کبھی پل صراط پہ گرتا ہے، کبھی سنبھل جاتا ہے. اسی دوران ایک نورانی چہرے والی ہستی آئی، انہوں نے اس کا بازو پکڑ کے ایک لمحے میں اسے پار کرا دیا.
آگے جنت نظر آنے لگ گئی اور پوچھ رات کتنی لمبی ہے. اگر بندہ 15,000 سال لگاتار تیز دوڑتا رہے تو پھر کہیں جا کے پار ہوگی. نیچے اس کے جہنم کی آگ بھڑک رہی ہے تو اس نورانی ہستی نے ایک لمحے میں اسے پوچھ رات پار کرا دی. آگے جنت نظر آنے لگ گئی. وہ بندہ عرض کرتا ہے حضرت صاحب بڑی مہربانی کرائی, میری پوچھ رات پار کرا دی, آپ کون ہیں؟ وہ ہستی فرمائے گی میں تیرا دنیا میں پڑا ہوا درو شریف ہوں, آج بندے کی شکل میں تیری مدد کو آیا. اگر آپ نے پل سرات پہ اپنا ساتھی لے کے جانا ہے تو آج ہی درود مصطفیٰ کو اپنا وظیفہ بنا لیں. اس سے جو اگلی خیر ہے, جو ساری خیروں کی ماں ہے, وہ شفاعت مصطفیٰ ہے. نبی پاک کی شفاعت کے بغیر بخشش نہیں ہو سکتی اور درود شریف کے بغیر شفاعت نہیں ہو سکتی. شفاعت کے بغیر بخشش نہیں, درود شریف کے بغیر شفاعت نہیں. وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا. اے خلیل اللہ کو بھی حاجت رسول اللہ کی, آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت کو. اگر مان گیا, نبی پاک نے فرمایا جو مجھ پہ درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا. ہر چیز کی ایک بنیاد ہوتی ہے. سنی بننے کی بنیاد کیا ہے میرے ساتھ جواب دیں, سنی بننے کی بنیاد کیا ہے؟ آسان موت مرنے کی بنیاد کیا ہے؟ قبر جنت کا باغ بننے کی بنیاد کیا ہے؟ اور حشر کی افراتفری سے بچنے کی بنیاد کیا ہے؟ اور میزان پہ نیکیوں کا وزن زیادہ ہونے کی بنیاد کیا ہے؟ اور پل صراط پار ہونے کی بنیاد کیا ہے؟ اور نبی پاک کی شفاعت حاصل کرنے کی بنیاد کیا ہے؟ تو پھر آج اپنی زندگی میں درود شریف کو شامل کر لیں انشاءاللہ. مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام, شمع بزم ہدایت پہلا کو سلام, جس سہانی گلی چمکتے باقا چاند, جس سہانی گلی چمکتے باقا چاند, اس دل افروز سعادت پہلا کو سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد. کرم کی دھیگ میرے تو یاد مرتی ہے حضور, آپ مادے تو بات مرتی ہے مولا, بیر نبی پاتے جو جتنا تیرے نزدیک ادنا نہ شمار, جتنے درختوں کے پتے پائیں دے قطرے دے دے درے نے, جتنی تیری رحمت ہے جتنا ترم فضل ہے مولا, جو صلی اللہ علیہ وسلم دائم بنا بنا نہ بنا کثیرا کثیرا مولا, اس میں محمد عباس کا میرے پیر مرشد کو سید کا مولا اہل خانہ دے کرونا دے ہمتا ہوتا رضی اللہ عنہ پاک دے سج کے کرونا دے ہمتا ہوتا صلی اللہ تعالیٰ خیر کر کے محمد والی وصحاب اجمعین رحمت کریں.